اسمگلنگ ہے وہ ہوتی ہے، اس سے یہ ہوتا ہے کہ یہاں کے جو زمینداروں کی جو فصل کا جو نقصانات ہے وہ اتنے زیادہ ہو جاتے ہیں کہ ان کو اس فصل پہ فائدہ نظر نہیں آتا ہے۔ تو ہم تو حکومت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ کم سے کم اس سیزن کے اندر جب آپ بلوچستان کے اپنے پھل فروٹ آئیں خصوصاً انگور، تو اس سیزن میں ایران اور افغانستان سے انگور کی غیر قانونی اسمگلنگ نہ کیا جائے۔